السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ یہ لیکچر قرآن کورس و مسلم امہ میں سن رہے ہیں. ونحمد صلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورۃ القصص آیت نمبر 42 تک ہم کر چکے تھے. آج کا لیسن ہے آیت نمبر 43 سے. پیچھے ہم حضرت موسیٰ کا فرعون کے دربار میں آنا، معجزات کا دکھانا، اس کے بعد فرعون کا انکار کرنا، اور پھر اس کے بعد فرعون کیسے غرق ہوا، وہ ہم سب نے پڑھا. اب آگے کی آیات دیکھتے ہیں، اس میں کیا کہا جا رہا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ إِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ. پہلی نسل کو ہلاک کرنے کے بعد ہم نے موسیٰ کو کتاب دی، جس میں لوگوں کے لیے بصیرت افروز دلائل ہدایت اور رحمت تھی، تاکہ وہ سبق حاصل کریں. اور جب ہم نے موسیٰ کے لیے امر رسالت کا فیصلہ کیا تو آپ دور کی غربی جانب موجود نہ تھے، نہ ہی اس واقعے کے گواہ تھے. یہاں پہلی نسلوں سے مراد اقوام سابقہ ہے، مثلا قوم نوح، قوم عاد، قوم سمود، قوم لوط، قوم شعیب، قوم فرعون وغیرہ. سب لوگ اللہ کے نافرمان اور سرکش لوگ تھے. ان سب اقوام نے دنیا کی تکذیب کا نتیجہ بھگت لیا. فرعون ان کے ساتھی کا جو انجام ہوا وہ بھی سب کے سامنے ہے. اس کے بعد ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا کی، جس میں انہیں تباہ شدہ قوموں سے متعلق بصیرت افروز دلائل بھی دیے. آئندہ کے لیے انسانیت کی ہدایت کے واضح ہدایت دی گئی، اور یہ لوگ اللہ پہ ان لوگوں پہ اللہ کی خاص مہربانی تھی. ان سب باتوں کا مقصد یہ تھا کہ انسانیت آئندہ صحیح راہ پہ گامزن ہو جائے اور اس کا نیا دور شروع ہو. صحیح حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے تورات نازل کرنے کے بعد پھر کسی قوم کو آسمان کے عذاب سے تباہ نہیں کیا، البتہ ایک بستی کے لوگ اصحاب السبت بندر بنائے گئے، ایک قوم کو سور بھی بنایا گیا تھا. آپ وہاں موجود نہیں تھے. اس یہاں سے کون مراد ہے؟ یہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مراد ہے، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ آپ حالانکہ وہاں پہ موجود نہ تھے، آپ ان کے حالات کو یوں بیان کرنا جیسے کوئی عینی شاہد بیان کرتا ہے، تو اس بات کی کبھی دلیل ہے کہ اللہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، ورنہ آپ کے پاس وہی اللہ کے سوا کون سے واقعہ جاننے کے کوئی ذریعہ نہیں تھا. وَلَكِنَّا جَعَلْنَا قُرُونًا فَتَطَاوَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ وَمَا كُنْتَ صَابِيًا مِنْ فِي أَهْلِ مَدْيَنَ تَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا وَلَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الطُّورِ إِذْ نَادَيْنَا وَلَكِنْ رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا آتَاهُمْ مِنْ نَذِيرٍ مِنْ قَبْلِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. ولولا ان تصيبهم مصيبه بما قدمت ايديهم فيقولوا ربنا لولا ارسلت الينا رسولا فنتبع اياتك وتكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا اوتي مثل ما اوتي موسى اولم يكفروا بما اوتي موسى من قبل فاتوا سحران تظاهرا وقال انا بكل كافرون. اس کے بعد ہم نے کئی نسلیں پیدا کی، اس میں بہت زمانہ بیت چکا. آپ مدین کے باشندے بھی نہ تھے، انہیں ہمارے آیات پڑھ کے سناتے، مگر ہم ہی ہیں جو آپ کو رسول بنا کے اس وقت کی خبریں بھیج رہے ہیں. نیز آپ طور کے کنارے پہ بھی نہ تھے جب ہم نے موسیٰ کو ندا کی تھی، لیکن آپ کے پروردگار کی رحمت ہے کہ اس نے آپ کو یہ سچی غیب کی خبریں دی، تاکہ آپ ایسے لوگوں کو ڈرائیں جن کے ہاں پہلے سے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، شاید وہ نصیحت قبول کریں. اور آپ کو اس لیے رسول بنا کے بھیجا کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے اپنی کرتوتوں کی وجہ سے کوئی مصیبت پہنچے تو کہنے لگے ہمارے پروردگار نے تمہاری طرف کوئی رسول کیوں نہ بھیجا، ہم تیری آیتوں کی پیروی کرتے اور ایمان لانے والوں میں شامل ہو جاتے ہیں. پھر جب ہماری طرف سے ان کے پاس حق آ گیا تو انہوں نے کہہ دیا ایسے اسے ویسے معجزات کیوں نہیں دیے گئے جیسے موسیٰ علیہ السلام کو دیے گئے تھے؟ کیا یہ لوگ ان معجزات کا انکار کر چکے ہیں جو پہلے موسیٰ علیہ السلام کو دیے گئے تھے؟ کہتے ہیں کہ یہ دونوں تورات قرآن جادو ہیں، ایک دوسرے کی تائید کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم کسی کو بھی نہیں مانتے. موسیٰ علیہ السلام سے لے کر دور نبی تک تقریباً 2000 سال کی مدت ہے. اس عرصے میں تقریباً 40 نسلیں ایک کے بعد دیگر پیدا ہوتی رہیں، مگر اس دوران ملک حجاز میں کوئی نبی مبعوث نہ ہوا. 2000 سال کے بعد سب سے پہلے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو اہل حجاز کی طرف مبعوث ہوئے، یعنی مدین کا باشندہ نہ ہونے کے باوجود آپ ان لوگوں سیدنا شعیب علیہ السلام، سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے حالات یوں بتا رہے ہیں گویا آپ وہاں مقیم تھے اور ان لوگوں کو ہماری آیات پڑھ کے سنایا کرتے تھے. ان واقعات میں کہ صرف یعنی شاہد نہ تھے بلکہ عملی طور پہ بھی ان واقعات میں آپ کا عمل دخل تھا، اور یہ بات چونکہ ناممکن ہے تو اس سے صاف واضح ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ حالات بذریعہ وہی بتائے ہیں، وہی چیز آپ کی نبوت کی دلیل ہے.
گویا ان تینوں واقعات میں اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو آپ کی نبوت کی صداقت کے طور پر پیش کیا. یہ وہ وقت تھا جب اللہ تعالیٰ نے سیدنا موسیٰ کو معجزہ عطا کیے, انہیں فرعون اور اس کی قوم کے پاس بھیجا, عمل رسالت تفویض کیا, دوسرے مدین کے حالات تفصیل اور کے حالات کی تفصیلات, اور تیسرے وہ جب موسیٰ علیہ السلام رستہ بھول کے آنکھ لینے کے گھر سے آئے تو ہم نے خود انہیں پکارا اور رسالت بھی عطا کی اور ہم کلام کا شرف بھی بخشا. اور یہ واقعات آپ کی نبوت پر دلیل اس طرح کہ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے, آپ نے کسی کتاب سے پڑھ کر یہ حالات معلوم کر لیے ہوں اور لوگوں کو سنا دیا ہو, دوسرا سم اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی استاد تھا کہ اس نے آپ کو کچھ بتایا ہو. اب تیسری صورت یہی باقی رہا, جیسے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, اللہ نے بذریعہ وہی آپ کو ان حالات سے مطلع کر دیا ہے, پھر انصاف کا کتب میں موجود انہی واقعات سے متعلق بے شمار جزوی اختلافات بھی موجود تھے. اللہ نے جو حالات آپ کو وہی کے ذریعے بتائے یہ حالات اصل حقائق کے عین مطابق تھے. یہ آپ کی پروردگار کی رحمت ہے کہ آپ نے اس نے آپ کو یہ سچی غیب کی خبریں دی تاکہ آپ ایسے لوگ کو ڈرائیں جن کے یہاں پہلے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا, شاید وہ نصیحت قبول کر لیں. اور آپ کو رسول اس لیے بنا کے بھیجا کہ ایسا نہ ہو کہ انہیں اپنی کرتوتوں کی وجہ سے کوئی مصیبت پہنچے تو کہنے لگے ہمارے پروردگار نے تو ہماری طرف کوئی رسول نہ کیوں نہ بھیجا, ہم تیری آیتوں کی پیروی کرتے ہوئے ایمان لانے والوں میں شامل ہو جاتے. ان لوگوں میں آپ کو رسول بنا کے بھیجنے کی دوسری بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ اگر آپ کی بعثت سے پہلے ان پر ان کے اپنے شامت اعمال کی وجہ سے کوئی عذاب یا مصیبت آ پڑتی تو یہ کہہ سکتے تھے ہم تو عرض سے 2000 سال سے صحیح حالات سے بھی واقف ہی نہ تھے, یہ ممکن ہے کہ سزا دہی کے وقت یہ لوگ یہ حجت پیش کریں کہ ہمارے ہاں کوئی پیغمبر کیوں نہیں بھیجا گیا جو ہماری غلطیوں پہ ہمیں متنبہ کرتا اور ہمیں عذاب سے ڈراتا, اور اگر اللہ ہماری طرف کوئی رسول بھیجتا تو ہمیں ہدایت کی راہ دکھاتا تو کوئی وجہ نہ تھی کہ ہم رسول کی پیروی کیوں نہ کرتے, دوسری موجودہ قوموں نے اس سے زیادہ سے زیادہ یافتہ بن کے دکھاتے. اور پھر جب ہماری طرف سے ان کے پاس حق آ گیا تو انہوں نے کہہ دیا ایسے ویسے معجزات کیوں نہیں دیے جیسے جیسے موسیٰ کو دیے گئے, کیا یہ لوگ ان معجزات کا انکار کر چکے جو پہلے موسیٰ کو دیے گئے تھے, کہتے ہیں یہ دونوں تو تورات و قرآن جادو ہیں. اب جو کفار مکہ کے پاس ہمارا رسول آیا تو اپنے ساتھ ہدایت کی کتاب بھی لایا تو انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ موسیٰ علیہ السلام کی طرح سے اس عصا کیوں نہیں دیا گیا جو سانپ بن جاتا ہے, یا سورج کی طرح چمکنے والا ہاتھ اسے کیوں نہیں دیا گیا, یہ کتاب تختیوں کی صورت میں کیوں نازل نہیں ہوئی. مشرکین مکہ کے اس اعتراض کا جواب اللہ تعالیٰ نے دیا, اس کے 2 مطلب ہو سکتے ہیں, ایک تو یہ کہ جب سیدنا موسیٰ نے اپنی قوم کے سامنے یہ معجزات پیش کیے تو کیا وہ ایمان لے آئے تھے, اور تمہارے خیال میں کہ انہیں تو ضرور ایمان لانا چاہیے تھا, دوسرا مطلب یہ کہ اگر تم ان معجزات کو درست نبوت کی دلیل سمجھتے ہو تو تم کیا تورات پہ ایمان لائے ہو, تو تم تورات پہ ہو سیدنا موسیٰ میں ایمان کیوں نہیں لائے. اس کے ساتھ مطلب یہی ہے کہ فی الحال اگر کہ تمہیں ان معجزات کا بھی انکار ہے یہ دعویٰ تمہاری زبان ہی جمع خرچ ہے. یہ دونوں تورات و قرآن جادو ہیں جو ایک دوسرے کی تائید کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم کسی کو بھی نہیں مانتے. اس جملے کا مطلب ہے کہ کیا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون کو جب تورات دی گئی تو کیا ہے جب ان کو یا جادوگر کہا گیا, اسی طرح تم نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن سنانے پہ ان کو جادوگر کہہ دیا, اور کیا بہانہ بنایا نامن کہ ہم دونوں تورات پہ نہ ایمان لائیں گے نہ انجیل پہ نہ قرآن پہ, یہ سب کتابیں ایک ہی تھیلی کے چٹے پٹے ہیں, ان میں سے کوئی بھی کتاب ہمارے مطلب کی ترجمانی نہیں کرتی, لہٰذا ان میں سے ہم کوئی کتاب کو قبول نہیں کریں گے. قل فأتوا بكتاب من عند الله وأهدى منها اتبعوه إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أن يتبعون أهواءهم من أضل ممن تبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون الذين آتيناهم الكتاب من قبلهم به يؤمنون وإذا يطلع عليهم قالوا آمنا به أنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. آپ ان سے کہیے اگر تم سچے ہو تو اللہ کی طرف سے تم ہی کوئی کتاب لے آؤ جو ان دونوں سے بڑھ کے رہنمائی کرنے والی ہو, میں بھی اس کی پیروی اختیار کروں گا, پھر اگر وہ کوئی جواب نہ دے سکے تو جان لیجئے کہ وہ صرف اپنی خواہشات کے پیچھے پڑے ہیں, اس سے زیادہ گمراہ کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی ہدایت کو چھوڑ کے محض اپنی خواہش کے پیچھے لگا ہو. اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا اور ہم انہیں لگاتار نصیحت کی باتیں پہنچاتے رہتے ہیں تاکہ وہ نصیحت قبول کریں. جن لوگوں کو اس سے پہلے ہم نے کتاب تورات دی تھی وہی اس قرآن پہ ایمان لاتے ہیں, اور جب انہیں پڑھ کے سنایا جاتا ہے تو کہتے ہیں ہم اس بات پہ ایمان لاتے ہیں کہ یہ قرآن ہمارے پروردگار کی طرف سے سچی کتاب ہے, ہم تو اس سے پہلے بھی اللہ کے سچے فرما بردار تھے. آپ سے سب کو کہا جائے کہ ان کفار مکہ کو یہ جواب دیجئے کہ تو اللہ کی طرف سے نازل کشیدہ کتاب ہدایت کی پیروی کرنے کو تیار نہیں ہو, اگر تمہارے پاس تورات قرآن سے بڑھ کے کوئی کتاب موجود ہے ہدایت کی تو اسے چھپا کے کیوں رکھا ہے, وہ لاؤ سب سے پہلے تو میں اس کی پیروی کروں گا. اللہ تعالیٰ نے جواب اس لیے بتایا کہ وہ تورات قرآن دونوں کو جادو کہتے تھے, اور جادو ایسی چیز جس کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا, اس سے بہتر قسم کا جادو لایا جا سکتا ہے, لہٰذا اگر یہ کتاب جادو ہے تو تم اس سے بہتر چیز کیوں نہیں پیش کرتے ہو.
یہ اللہ کی ہدایت کو چھوڑ کر محض اپنی خواہش کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا۔ ان کی باتوں، ان کے اعتراضات سے صاف معلوم ہو رہا ہے کہ یہ لوگ قطعاً ہدایت کے طالب نہیں ہیں، بلکہ یہ صرف ایسی کتاب کی پیروی کر سکتے ہیں جو ان کے مشرکانہ مذاہب اور ان کی خواہشات کے مطابق ہو۔ گویا یہ لوگ اپنی ہی خواہشات کے پیروں کار و پستار ہیں، لہٰذا ایسے لوگ کو ہدایت کیسے نصیب ہو سکتی ہے؟ وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، ہم انہیں لگاتار نصیحت کی باتیں پہنچاتے رہتے ہیں تاکہ وہ نصیحت کو قبول کریں۔ اس آیت کے بھی دو مطلب ہیں، ایک یہ کہ جتنے بھی نبی ان کے پاس آس پاس مبوس ہوئے ان سب کی تعلیمات ان تک پہنچتی رہی۔ دوسرا مطلب یہ کہ جب سے قرآن کا نزول شروع ہوا ہے اسے لگاتار انہیں ہدایت کی آیات پہنچنی ہے، جس کا مقصد یہی تھا کہ وہ کچھ نصیحت قبول کر لیتے۔ اگر یہ فلوا کے ہدایت کے طالب ہوتے تو کب کی ہدایت قبول کر چکے ہوتے؟ الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِهِمْ بِهِ يُؤْمِنُونَ وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ، جن لوگوں سے پہلے ہم نے کتاب تورات دی تھی وہی اس قرآن پہ ایمان لاتے ہیں، اور جب انہیں پڑھ کر سنایا جاتا ہے تو کہتے ہیں ہم اس بات پہ ایمان لاتے ہیں کہ یہ قرآن ہمارے پروردگار کی سب سے سچی کتاب ہے، ہم تو سب سے پہلے اس کے اللہ کے سچے فرما بردار ہیں۔ سابقہ آیات میں مشرکوں کو حال ہی میں بتایا گیا کہ موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کی بات کرنے کے باوجود نہ تورات پہ ایمان لاتے ہیں نہ قرآن پہ، اور اس کی وجہ جب ان کا تعصب و خواہش نفس کی پیروی ہے۔ اب ان لوگوں کا ذکر کیا جا رہا ہے جن کے عادات و خصائل ان کے بالکل برعکس ہیں، یعنی وہ خواہش نفس کی کسی وقت بھی پیروی نہیں کرتے، بلکہ ہر وقت اللہ کے فرمانبردار بن کے رہتے ہیں۔ تورات نازل ہوئی تو اس پہ ایمان لے آئے، جب قرآن نازل ہوا تو اس پہ بھی ایمان لے آئے، اس لیے کہ تورات و قرآن کی بنیادی تعلیمات آپس میں ملتی جلتی ہیں۔ جن لوگوں کے دلوں میں تعصب نہ ہو نہ ان کے ذاتی مفاد قبول حق کی راہ میں آن کے آڑے آئیں، تو وہ فوراً سمجھ لیتے ہیں یہ قرآن بھی اللہ کی طرف سے ہی نازل شدہ کتاب ہے، پھر اس میں مان لے آتے ہیں۔ حقیقت تو یہ ہے کہ وہ پہلے ہی مسلمان تھے، اب بھی مسلمان ہی رہے، کیونکہ اسلام تو دل و جان سے اللہ کی فرمانبرداری کا نام ہے اور ان میں پہلے ہی موجود تھی۔ قرآن میں اس حقیقت کے متعدد مقامات میں صراحت کر دی گئی ہے کہ اللہ کے نزدیک قابل قبول دین اسلام یعنی دل و جان سے اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری ہی ہے۔ نہ مسئلہ کسی دین کے کسی پیغمبر کے نام سے منسوخ کرنے کا، جیسے یہودیت، نصرانیت اور محمدیت وغیرہ، تو یہ زمانہ مابعد کی اجازتات ہیں جو لوگوں نے خود ہی رکھ لیے، اللہ نے انہیں نہیں رکھا۔ ہر نبی پہ ایمان آنے والوں کا نام اللہ نے مسلمان ہی رکھا ہے۔ اولئک یؤتون اجرہم مرتین بما صبروا ویدرؤون بالحسنۃ السیئۃ ومما رزقناہم ینفقون، ان کا جو دوبارہ دو بار دیا جائے گا اس ثابت قدمی کے بدلے جو انہوں نے دکھائی، اور برائی کا جواب بھلائی سے دیتے ہیں، اور جو کچھ انہیں ہم نے دے رکھا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ ثابت قدمی سے مراد ایک تو وہ استقلال ہے جو قبول حق کے راستے میں رکاوٹ نہیں بنتا، ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کا جو مستقل جذبہ موجود ہے اس لیے اس نے نبی پہ ایمان آنے کی ترغیب دی، اور دوسرا مطلب یہ کہ مذہب تبدیل کرنے میں پھر کسی دین کو ابتدا قبول کرتے وقت ان مسلمانوں کی طرح انہیں بھی مشکلات اور مصائب کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ایسے مصائب کو بھی انہوں نے صبر و استقلال کے ساتھ برداشت کیا۔ ایسے لوگ کے لیے دوہرا اجر، ایک پہلی نبی کتاب پہ ایمان آنے کا، دوسرے نبی اور اس کی کتاب پہ ایمان آنے کا۔ چنانچہ سیدنا ابو موسیٰ شریف فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین طرح کے آدمیوں کا ذکر کیا ہے جن کو دوہرا اجر ملے گا، ان میں سے ایک وہ ہے جو یہودی یا نصرانی جو پہلے اپنے پیغمبر پہ ایمان رکھتا تھا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لے کر آیا اور مسلمان ہو گیا۔ اور برائی کو بھلائی سے دفع کرنے کا مطلب ہے کہ اگر کوئی شخص ان سے برا سلوک کرے یا نقصان پہنچائے تو اس کا جواب برائی یا نقصان سے نہیں دیتے بلکہ اس سے بھی اچھا سلوک کرتے ہیں۔ دوسرا مطلب یہ کہ اگر کوئی برائی ہو بھی جائے تو بعد میں نیک اعمال کر کے اس برائی کے اثر کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور جو رزق ہم نے ان کو دیا ہے طیبہ پاکیزہ، کیونکہ وہ حرام کی کمائی سے بچتے ہیں تو حرام کی کمائی سے کیا ہوا صدقہ بھی قبول نہیں ہوتا، تو یہ جو حلال رزق میں سے خرچ کرتے ہیں اور جائز کاموں میں خرچ کرتے ہیں، اپنی ذات پہ، اپنی ضروریات پہ، اپنے اہل و عیال کی ضروریات پہ، تو اس معاملے سے وہ مخلل سے کام نہیں لیتے ہیں۔ وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سلام علیکم لا نبتغی الجاہلین انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وهو عالم بالمهتدین وقالوا ان نتبع الهدى معك نتخطف من ارضنا اولم نمكن لهم حرما امنا يجبى اليه ثمرات كل شيء رزق من لدنا ولكن اكثرهم لا يعلمون، اور جب کوئی لوگ بات سنتے ہیں تو اسے کنارہ کر لیتے ہو، کہتے کہ ہمارے لیے ہمارے اعمال ہو، تمہارے لیے تمہارے اعمال، تم پر سلام ہو، ہم جاہلوں سے تعلق رکھنا نہیں چاہتے۔ اے نبی، آپ جسے چاہے اسے ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ ہی ہے جس کو چاہے ہدایت دیتا ہے، جو ہدایت پانے والوں کو خوب جانتا ہے۔ اور کافی لوگ آپ سے یہ کہتے کہ اگر ہم تمہارے ساتھ ہدایت کی پیروی کریں تو ہم اپنے ملک سے اچک لیے جائیں گے، کیا ہم نے اپنے پرامن حرم کو ان کے جائے کے عام نہیں بنایا، اور جہاں ہماری طرف سے رزق کے طور پہ حتیٰ کے پھل کھینچے چلے آتے ہیں، لیکن ان میں سے اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں۔ اب انہی ایسے مسلمانوں کی تیسری صفت کیا بیان ہو رہی ہے کہ وہ اللہ کاموں یا بیہودہ باتوں سے
شامل نہیں ہوتے، بلکہ ایسے کلام اسے کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں۔ اگر ایسے لوگ سے صاحب کا پڑھ بھی جائے تو ان سے تعرض نہیں کرتے، بلکہ سلام کہہ کے گزر جاتے ہیں، جن سے ان کی مراد ایسے کاموں سے بیزاری کا اظہار ہوتا ہے۔ سیرت کی کئی کتابوں میں یہ واقعات مذکور کہ ہجرت حبشہ کے بعد ہے، جب حبشہ کے لوگ اسلام کی دعوت میں متعارف ہو چکے تو وہاں سے 20 آدمی جو عیسائی تھے اس قرض سے مکہ آئے کہ وہ تحقیق کریں کہ پیغمبر اسلام کیسے شخص ہیں۔ جب وہ لوگ آپ سے ملے تو گفتگو شروع ہوئی تو آپ سے سب نے قرآن پڑھ کے سنایا، جس سے وہ اس قدر متاثر ہو کہ ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ بڑے پرزور طریقے سے ان کی آپ کی تصدیق و تائید کی۔ جب مشرب اسلام ہوتے ہوئے جانے لگے تو ابو جہل اس کے ساتھیوں نے ان پہ آوازیں کسیں، ایسے احکموں کا قافلہ آج تک کسی نے نہ دیکھا تھا۔ کہ ایک شخص کے تحقیق کرنے کے لیے آئے تھے، اب اسی کے غلام بن کے اپنا دین چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ انہوں نے جواب میں کہا، ہماری طرف تم پر سلام ہے، ہم تمہاری جہالت کے جواب جہالت سے نہیں دینا چاہتے، ہم میں اور تم میں جس حال میں وہی کچھ اس کا ہم نے آپ کا بھلا چاہیے ہے، کوئی کوتاہی نہیں کی۔ اس کے متعلق یہ آیات نازل ہوئی۔ اس آیات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جس شخص سے یہ توقع نہ ہو کہ ہدایت کی بات قبول کر لے گا، بلکہ یہ خطرہ ہو کہ یہ الٹا چڑھ جائے گا، ایسے شخص کو سمجھانے کے بجائے اسے کنارہ کرنا ہی بہتر ہوتا ہے۔ ہدایت کا لفظ کئی معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ ایک صورت یہ ہے کہ کسی کافر کے قلب میں دماغ میں ایسی تبدیلی آ جائے کہ وہ ہدایت کے اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہو جائے، یا یہ کام خالصتاً اللہ تعالیٰ کی قبضۂ قدرت میں ہے، جیسے کہ زائد میں اس کی صلاحت موجود ہے۔ اس حدیث میں بھی اس کے معنی بتاتے ہیں۔ سیدنا ابن مصعب کے والد مصعب بن حضر کہتے ہیں کہ جب ابو طالب کی وفات کا وقت آیا تو آپ سب اس کے ہاتھ تشریف لے گئے، وہاں دیکھا کہ عبداللہ بن ابی وہاں پہلے وہاں بیٹھے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب سے فرمایا، چچا جان، اگر آپ لا الہ الا اللہ کہہ لیں تو میں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے ہاں دلیل پیش کر سکوں گا۔ اور ابو جہل اور عبداللہ بن امی کہنے لگے، ابو طالب کہ تم عبدالمطلب کے دین کو چھوڑ دو گے؟ آخر ابو طالب نے آخری بات جو کہی وہ یہ تھی کہ میں عبدالمطلب کے دین پہ مرتا ہوں، اور لا الہ کہنا قبول نہ کیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تب فرمایا، اللہ کی قسم اس وقت میں تمہارے لیے دعا کرتا رہوں جب تک اسے منع نہ کیا جاؤں، تب اللہ تعالیٰ نے یہ آیا تو تعیمہ کان علی نبی والذین آمنوا ان یستغفر للمشرکین، اور مطالب کے بارے میں آیت نقل تحدی نازل ہوئی۔ ترمذی کی روایت کے مطابق ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جواب دیا کہ قریش مجھے یہ آنا دلائیں کہ موت کی گھبراہٹ سے میں نے یہ کلمہ کہلوایا دیا تو بتیجے میں کلمہ کہہ کر تیری آنکھیں ٹھنڈی کر دیتا۔ اس وقت یہ آیات نازل ہوئی۔ اب رہا ابو طالب کا آخری ہوئی انجام، جس نے مکی دور میں اپنے آخری دم تک آپ کی حمایت و سرپرستی کی اور ہر مشکل وقت میں آپ کا ساتھ دیا، تو اس کے متعلق 10 حدیث موجود ہے کہ سیدنا عباس بن عبد المطلب کہتے ہیں کہ میں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ابو طالب کو کچھ فائدہ پہنچے گا؟ وہ آپ کی حفاظت کیا کرتے تھے، آپ کی خاطر سب کی ناراضگی مول لے لی تھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں نہ ہوتا تو وہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوتا۔ ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کے چچا ابو طالب کا ذکر ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن 6 دن کو میری سفارش سے فائدہ پہنچے، وہ ہلکی آگ میں رکھے جائیں جو ان کے ٹخنوں تک ہو، ان سے ان کا دماغ بھیجا پکتا رہے۔ ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم کا سب سے ہلکا عذاب ابو طالب کو ہوگا، وہ آگ کی 2 جوتیاں پہنے ہوں گی جس سے ان کا بھیجا کھول رہا ہوگا۔ اور ہدایت کا دوسرا مطلب دوسری صورت یہ ہے کہ جو لوگ ایمان لا چکے ان منزل مقصود تک رہنمائی کی جائے۔ ان معنوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیگر انبیاء کرام علماء کرام بھی ہدایت کی راہ بتا سکتے ہیں، اور پیغمبروں کی تو ذمہ داری ہی یہی ہوتی ہے۔ اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایمان لانے کی توفیق دیتا ہے جو خود بھی ہدایت کے طلبگار ہوں، ایسے لوگ کو وہ خوب جانتا ہے، ان کی ہدایت کے سبب انہیں مہیا فرما دیتا ہے۔ اور کافی لوگ آپ سے یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم تمہارے ساتھ ہدایت کی پیروی کریں تو ہم اپنے ملک سے اچک لیے جائیں گے، کہ ہم نے پرامن حرم کو تمہارے لیے جائے قیام نہیں بنایا، جہاں طرف سے بطور پھل کھینچا چلا آ رہا تمہاری طرف، عرب کے مشرق قبائل ہمارے دشمن بن جائیں، ان میں جو سیاسی اقتدار ہے ہمیں حاصل ہو وہ بھی چھن جائے گا۔ یعنی اگر ہم ہدایت کی طرف چل پڑے تو ان کے عرب کا خیال تھا، اہل عرب کا، کہ کیا مشرق قبائل ہمارے دشمن بن جائیں گے، ہمارے سیاسی اقتدار چھن جائے گا، ہمارے تجارتی قافلے پر امن سفر کر نہیں کر سکیں گے۔ کوئی آپ سے بات مانگ کے ہم ایمان لے آئے تو ہماری سیاسی ساخت تباہ ہو جائے گی، معاشی آسودگی ختم ہو جائے گی، اور قبائل ہمارا جینا حرام کر دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب یہ دیا کہ یہ سیاسی اور معاشی فائدے تمہیں صرف اس بنا پہ حاصل ہو رہا کہ ہم نے اس زمین کو حرم بنا دیا ہے، یہاں عرب بھر کے تمام قبائل حج کرنے آتے ہیں، کعبہ پہ تمہاری طولیت کی وجہ سے تمہارا بھی عزت و احترام ہے، عرب بھر میں یہ ایک پرامن خطہ ہے، اسے اللہ ہی نے پرامن بنایا ہے، ورنہ عرب کے لٹیرے اور ڈاکو تمہیں کیسے جینے دیتے؟ پھر تمہارے تجارتی قافلے بھی اس حرم کی طولیت کی وجہ سے محفوظ سفر کر لیتے ہیں، اور تم لوگ تجارت سے آسودہ حال بنے ہوئے ہو، وہ بھی اس حرم کی بدولت ہی ہے۔ تو کیا جس اللہ نے تمہارے مشرک ہونے کے بجائے حرم کی جیسے تمہیں فائدہ بخشی ہے، تمہارا ایمان لانے کے بعد تمہیں فائدہ نہ دے گا؟
یہ حرم کی ہی برکت ہے کہ اس میں آب و گیا علاقے میں دنیا جہاں کے میلے میوے پھل غلے دوسری ضرورت کی اشیاء پہنچ جاتی ہیں، اس کا سر سے پہنچتی ہے کہ جہاں تک یہ اشیاء پیدا ہوتی ہیں وہاں بھی اتنی وافر مقدار میں موجود نہیں ہوتی، کوئی ملک اس لحاظ سے عالمی تجارتی مرکز کی حیثیت رکھتا ہے۔ اگر تمہیں کفر کے حال میں بھی یہ فائدہ حاصل ہو رہا ہے تو اللہ کے فرما بردار بن جانے کے بعد آخر تمہیں کتنے فائدے حاصل ہوں گے۔ وقم اہلکنا من قریت بطرت معیشتها فتلک مساکنہم لم تسکن من بعدہم الا قلیلا وکنا نحن الوارثین وما کان ربک مہلک القرى حتی یبعث فی امہا رسولا یتلو علیہم آیاتنا وما کنا مہلک القرى الا واہلہا الظالمون۔ اور اکثر لوگ جانتے ہیں کیونکہ تیری بستی کو ہم نے تباہ کر دیا جو اپنی معیشت میں ترایا کرتی تھی، سو یہ لوگ ان کے گھر ویران پڑے ہوئے، ان میں سے چند ہی گھر ہوں گے جو ان کے بعد آباد ہوئے، آخر ہم انہیں کے وارث ہوئے، اور آپ کا پروردگار کسی بستی کو ہلاک نہیں کرتا یہاں تک کہ کسی بستی میں رسول نہ بھیج دے جو ہمارے آیات پڑھ کے سنائے، نہیں ہم صرف ایسی بستی ہلاک کرتے ہیں جس کے رہنے والے ظالم ہوں۔ کفار مکہ کے اعتراض کا دوسرا جواب یہ دیا جاتا ہے، یعنی تمہیں خطرہ یہ ہے کہ اگر تم مسلمان ہو گئے تو تمہاری سیاسی برتری اور تمہاری معیشت تباہ ہو جائے گی، تو جس معیشت میں اس وقت تم اترا رہے ہو تو جن لوگوں نے تم سے پہلے اپنی معیشت میں گھمنڈ کیا ہے تو ان کا انجام بھی تمہارے سامنے ہی ہے، ان لوگوں نے اسی گھمنڈ میں آ کے تکبر سرکشی کی راہ اختیار کر لی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی تباہ و تم برباد کر ڈالا، ان کا نونا و نشان باقی نہ رہ گیا، ان کی بستیوں کے کھنڈرا تم دیکھتے رہتے ہو، پھر اگر تم انہیں لوگوں کی روش میں اختیار کرو گے تو کیا وجہ تمہارا وہی انجام نہ ہو جو ان کا ہوا تھا، یعنی اپنی معیشت میں تناؤ اور اپنے معیار زندگی بنا رکھنے والے لوگ مر کھپ گئے، ان کی جائیدادیں جن پہ وہ گھمنڈ کیا کرتے تھے وہ سب وہی کدھر کی دھری رہ گی، نہ ان کا کوئی وارث باقی رہا، بلکہ بالآخر ہم ہی ان کے وارث ہوئے جنہیں ہم چاہیں وہ آباد کر کے وہ جائیدادیں ان کے حوالے کر دیں۔ آپ کا پروردگار کسی بستی کو ہلاک نہیں کرتا کہ یہاں تک کہ کسی مرکزی بستی میں رسول نہ بھیج دے جو انہیں ہماری آیات پڑھ کے سنائے، جس ہم سے اس بستی کو ہلاک کرتے جن کے رہنے والے ظالم ہوں۔ دراصل کفار مکہ کے تیسرے اعتراض کا جواب دیا جا رہا ہے، ان کا اعتراض یہ تھا کہ اگر ہمیں مان لیا تو ہم سیاسی معاشی طور پر تباہ ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کسی قوم کی تباہی کے متعلق اپنا ضابطہ بیان فرما دیا ہے کہ وہ کیوں آتی ہے اور کب آتی ہے، وہ ضابطہ یہ ہے کہ پہلے ہم کسی مرکزی شہر یا صدر مقام میں اپنے رسول بھیجتے ہیں، مرکزی مقام کا انتخاب اس لیے کیا جاتا ہے، ایک تو ارد گرد کی آبادیوں کا اس سے رابطہ ہوتا ہے اور دوسرا مرکزی شہر کے لوگ نسبت میں پڑھے لکھے ہوتے ہیں اور بات کو جلد سمجھ لیتے ہیں اور دیہاتیوں کے نسبت مہذب بھی ہوتے ہیں، پھر یہ رسول اس مرکزی مقصدی کے لوگوں کو اللہ کے پیغام پہنچاتا ہے، اللہ کی آیات پڑھ پڑھ کے سناتا ہے، اب اگر لوگ اللہ اس رسول کی دعوت قبول نہ کریں اور نافرمانی اور تقسیم اور سرکشی کی راہ اختیار کریں تو اس میں اہتمامی حجت کی وجہ سے بستی کو ہلاک کر دیا جاتا ہے، لہٰذا اہل مکہ تمہارا یہ خیال کہ اسلام لانے کے بعد تم تباہ ہو جائے گی بالکل غلط ہے، بلکہ اس کے برعکس حقیقت یہ ہے کہ اس کے رسول کے بعد اگر تم نے سرکشی اختیار کر لی تو اس صورت میں تمہاری تباہی واقعہ ہو جائے گی اور اس تباہی کی ذمہ دار تم خود ہو گے۔ وما اوتی تم شیوں متاع الحیات دنیا و زینتها وما عند اللہ خیر و ابقا فلا تعقلون فمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقیه کمن متعناه متاع الحیات دنیا ثم هو يوم القيامة من المحضرين ويوم يناديهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون۔ اور تمہیں جو کچھ دیا گیا ہے بس دنیاوی زندگی کے سامان اور اس کی زینت ہے، اور جو کچھ اللہ کے ہاں ہے وہ بہتر اور پائندہ تر ہے، کیا تم سوچتے نہیں بھلا جس نے ہمیں کوئی اچھا وعدہ دیا ہو اسے پانے والا ہو اس شخص کی طرح ہو سکتا جس جسے ہم نے دنیاوی زندگی کا سامان دے رکھا ہو پھر قیامت کے دن سزا یا جواب دہی کے لیے پیش کیا جانے والا ہو۔ ان کے اگلے اعتراض کا جواب دیا جا رہا ہے کہ یعنی سامان معیشت جس وقت جس پہ تم اترا رہے ہو اس کی ضائع ہو جانے کے بنا پہ تم اسلام لانا گوارا نہیں کرے تو اس کی زیادہ سے زیادہ مدت تمہاری موت ہے، جبکہ یہ تمہاری موت سے پہلے بھی تم سے چھینا جا سکتا ہے، موت کے بعد تمہیں اپنی سرکشی کے نتیجے میں دائمی عذاب بھگتنا ہوگا، اس کے برعکس اگر تم مان لے آتے ہو تو کوئی وجہ نہیں کہ تم سے یہ نعمتیں نہ چھینی جائیں، بلکہ البتہ کچھ مسائل مشکلات ضرور پیش آ سکتے ہیں، لیکن ان کے وجہ سے جو اجر ملے گا وہ دائمی و لازوال ہوگا۔ اب یہ دونوں پہلو سامنے رکھو، خوب سوچ سمجھ کے اپنے متعلق خود ہی فیصلہ کر لو، کیا تم سوچتے نہیں بھلا جسے ہم نے کوئی اچھا وعدہ دیا ہو پھر اسے پانے والا ہو اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جسے ہم نے دنیاوی زندگی کا سامان دے رکھا ہو پھر وہ قیامت کے دن سزا یا جواب دے کے پیش کیا جانے والا ہو۔ اس آیت میں دو آدمیوں کا تقابلہ مقابلہ پیش کیا جائے، ایک وہ جو آخرت کے بہتر انجام پر نظر رکھتا ہے اس بہتر انجام کے لیے اپنی کوشش سے کر رہا ہے، دوسرا وہ شخص جس کا مطمئن نظر صرف دنیاوی مفادات اور ساز و سامان تک محدود ہے، آخرت میں بھی اس سے سختی سے محفوظ کی جانی ہے، اور سوال یہ اٹھایا جائے کہ خود ہی فیصلہ کرو ان دونوں میں سے بہتر کون ہے۔ اس آیت میں اس جیسی بات دوسری روایت ہے، بعض لوگوں نے یہ غلط نتیجہ نکالا کہ شریعت کی نگاہ میں دنیا اور دنیا کے مفادات کا حصول مضموم ترین چیز ہے، اسے حتیٰ کہ اب اجتناب کرنا چاہیے، اپنی نظر سے اخروی مفادات میں رکھنی چاہیے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو دعا سکھائی ہے جس میں اکثر اوقات پڑھا کرتے تھے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ہے۔
اس آیت میں دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی کا اللہ سے مطالبہ کیا گیا ہے، بلکہ دنیا کی بھلائی کا مطالبہ آخرت سے پہلے کیا گیا ہے. ان سب آیات کو ملانے سے جو نتیجہ سامنے آتا ہے وہ یہ کہ شریعت کی نگاہ میں دنیا اور اس کا ساز و سامان صرف اس صورت میں مذموم ہوگا جب اس کے خفیف مفادات کا نقصان ہو رہا ہو. مذموم چیز صرف یہ ہے کہ آخرت کے مقابلے میں دنیا کو ترجیح دی جا رہی ہو. جب آخرت کا نقصان ہو رہا تو مسلمان کا طرز عمل یہی ہوگا کہ دنیاوی مفادات کو لات مار دیں. بھلائی میسر آنے کے لحاظ سے انسانوں کی چار قسمیں ہیں. ایک وہ جنہیں دنیا اور آخرت دونوں میں بھلائی نصیب ہو وہ سب سے بہتر ہے. دوسرے وہ جنہیں آخرت کی بھلائی تو نصیب ہو لیکن دنیا میں مشکل سے گزر بسر کریں، ان کا شمار بھی بہتر لوگوں میں ہے. تیسرے وہ جن کی آخرت تو خراب ہے مگر دنیا میں عیش و آرام میسر ہو اور یہ حقیقت میں برے لوگ ہیں. اور چوتھے وہ جن کی دنیا بھی خراب ہے اور آخرت بھی، ایسے لوگ ہر لحاظ سے بدترین ہیں. واضح ہے کہ اس آئین میں دوسری اور تیسری قسم کے لوگوں کا ہی مقابلہ پیش کیا جا رہا ہے. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ قَالَ الَّذِينَ حَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ رَبَّنَا هَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَغْوَيْنَا أَغْوَيْنَاهُمْ كَمَا غَوَيْنَا تَبَرَّأْنَا إِلَيْكَ وَمَا كَانُوا إِيَّانَا يَعْبُدُونَ. جس دن اللہ نے پکارے گا جب پوچھے کہ کہاں ہے وہ جنہیں تم میرا شریک سمجھا کرتے تھے، وہ لوگ اللہ کے مزن ہوا شریک جن پہ عذاب کی بات واجب ہو چکی ہے کہ پروردگار ہم نے ان لوگ کی پیروکاروں کو گمراہ کیا تھا اور انہیں ایسے ہی گمراہ کیا جیسے خود گمراہ تھے، اب ہم اس کے سامنے اس سے برات کا اظہار کرتے ہیں، انہوں نے ہماری عبادت ہی نہیں کی تھی. یہ آیت مشرکین مکہ کے متعلق ہے جو دنیاوی مفادات کی خاطر شرک و بت پرستی کے سے چمٹے رہتے تھے. انہیں ان کی کرتوت کے نتیجے سے آگاہ کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایسے مشرکوں سے پوچھے گا کہ تم سے سمجھے بیٹھے کہ یہ دنیاوی مفادات تمہیں میرے شریک کو ویسے مل رہے ہیں، اب بتاؤ آج وہ کہاں ہے تاکہ آج تمہیں جو کچھ فائدہ پہنچا سکے آج وہ تمہیں کچھ فائدہ پہنچا سکے تو سمجھ لینا کہ دنیا میں بھی وہی فائدہ پہنچا رہے تھے. اگر آج وہ فائدہ نہیں دے رہے تو تم حقیقت تم پہ بازیں کھل جائے گی. اس سے مراد یعنی وہ شیاطین جنوں سے جس کی کسی نہ کسی رنگ میں دنیا میں عبادت کرتے رہے. یہاں عبادت سے مراد میں پوجا پاڑنے بلکہ بندگی غلامی ہے، یعنی وہ لوگ جو چاہتے کہ اللہ کے احکام کے مقابلے میں ان کے احکام کی اطاعت کی جائے، خواہ یا دنیاوی احکام ہو یا پیر و شیخ قسم کے لوگ. یہ سوال اللہ مشرکوں سے کر رہا ہوگا کہ تم نے میرے مقابلے میں جو شریک بنا رکھے وہ کہاں ہیں، تو مشرکوں سے ابھی کوئی جواب بھی نہ بن پائے گا کہ وہ حضرات جو جن کو معبود بنایا گیا جنہیں پوجا کیا اللہ تعالیٰ کے شریک ٹھہرائے گئے، وہ کہیں گے پروردگار باقی ہم ان لوگ کو گمراہی کا سبب ضرور بنے تھے مگر ہم انہیں زبردستی اس بات پہ مجبور نہیں کیا تھا، بلکہ یہ لوگ بھی ایسے گمراہ ہونے والے ہوئے جیسے ہم خود ہوئے، ہمیں بھی اپنی خواہشات نفس کی پیروی نے گمراہ کیا اور انہیں بھی اس بات نے اپنا مفاد نظر آیا. اگر یہ ہدایت کی راہ اختیار کر لینے والے ہوتے تو ہم ان میں کوئی زبردستی نہیں تھی، لہٰذا یہ لوگ ہرگز ہماری بندگی نہیں کر رہے تھے بلکہ اپنے نفس کی خواہشات کی بندگی کر رہے تھے، ہم بھی یہی کچھ کرتے رہے اور یہ بھی وہی کچھ کرتے رہے، اس میں ہمارا کیا قصور تھا. وکیل شرکاءکم فتدعوہم فلم یستجیبوا لہم ورأوا العذاب لو انہم کانوا یہتدون ویوم ینادیہم فیقول ماذا احببتم المرسلین وعمیت علیہم الانباء یومئذ فہم لا یتساءلون فاما من تاب وعمل عاملا صالحا فعسى ان یکون من المفلحین. اور ان پیروکاروں کو کہا جائے کہ اپنے شریکوں کو مدد کے لیے پکارو، چنانچہ وہ پکاریں گے مگر یہ کوئی شریک جواب نہ دے گا، سب کے سب عذاب دیکھ لیں گے، کاش وہ ہدایت پانے والے ہوتے. جس دن اللہ تعالیٰ نے پکارے گا پوچھے گا کہ تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا تھا، تو اس دن وہ انہیں جواب دینے کی کوئی بھی بات سجھائی نہ دے گی، نہ ہی وہ آپس میں ایک دوسرے سے کچھ پوچھ سکیں گے. البتہ جس شخص نے توبہ کر لی، ایمان لے آیا، نیک کمال کیے تو امید ہے کہ وہ فلاح پا سکیں گے. ان معبود حضرات کی معذرت کے بعد اللہ تعالیٰ پھر مشرکوں سے کہیں گے آج پھر اپنے معبودوں کو اپنی مدد کے لیے پکارو تو صحیح، لیکن وہ معبود جو پہلے ہی سے بیزاری کا اعلان کر چکے ہیں انہیں کوئی جواب نہ دے سکیں گے. اس کی وجہ یہ ہوگی کہ عابد اور کیا معبود سب کو بھی اپنا انجام نظر آ رہا ہوگا. اس وقت یہ سب حضرات نہایت حسرت کے ساتھ بول اٹھیں گے، کاش ہم نے دنیا میں ہدایت کا راستہ اختیار کیا ہوتا. مشرکوں سے پہلے سوال توحید کے متعلق ہوگا، اب یہ سوال پیغام رسالے سے متعلق ہوگا. یعنی بات اتنی ہی نہیں تھی کہ عابد و معبود دونوں اپنی خواہشات کے پیچھے لے کے گمراہ ہوئے، بلکہ رسولوں کو بھی انہوں نے ہدایت و ضلالت کا فرق واضح طور پہ بتا دیا تھا، تو کیا ان لوگوں کو رسولوں کی بات بھی سمجھ نہ آئی؟ اس دن دن کی دہشت اتنی زیادہ ہوگی کہ ایک دوسرے سے کوئی بات بھی نہ پوچھ سکیں گے. شہانہ انداز کلام، یعنی اس دن جب وہ شخص فلاح پائے گا جس نے خواہش نفس کی پیروی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے توبہ کر لی، تو وہی اعمال صالح بھی بجا لاتا رہا تو کوئی فلاح کامیاب ہونے والا وہی ہوگا. ایمان لانے کا قرار ہی کافی نہیں بلکہ اس ایمان کا عملی اظہار بھی ضروری ہے، جو صرف نیک اعمال بجا لانے کی صورت میں ہی ہوتا ہے. اس لیے جو توبہ کرے اسے ایمان لانے کے ساتھ ساتھ نیک اعمال بھی کرنے چاہیے. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ وَمَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ سُبْحَانَ اللَّهِ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ وَرَبُّكَ يَعْلَمُ مَا تُخْفُونَ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ. آپ کا پروردگار جو چاہے پیدا کرتا ہے، جیسے چاہے اپنے کام کے لیے منتخب کر لیتے ہیں، اس کا کچھ اختیار نہیں. اللہ تعالیٰ پاک ہے، جو کچھ یہ شریک بناتے ہیں اس سے بالا تر ہے. آپ کا پروردگار خوب جانتا ہے کہ کچھ یہ لوگ اپنے سینوں سے چھپاتے ہیں جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں.
چونکہ اللہ تعالیٰ سب لوگ کا خالق ہے، اس لیے وہی وہی بات جانتا ہے کہ اس شخص نے کس طرح خصوصیات کا استعادہ عطا کی ہے، پھر وہ اس مخلوق میں جسے چاہے جس کام کے لیے چاہے چن لیتا ہے۔ اور دوسرے کا مطلب یہ کہ چونکہ اللہ تعالیٰ نے سب لوگ کو پیدا کیا، لہٰذا امر و نہی، لوگوں کو کسی کام کا حکم دینے، کسی کام سے باز رہنے کا حکم دینے کا اختیار بھی صرف اللہ ہی کو ہے۔ نیز اگر اللہ کسی کو اپنا رسول بنا دے تو دوسرے کو کسی حق کو نہیں پہنچتا کہ وہ اس پہ اعتراض کرے۔ اگر اللہ تعالیٰ کہے کہ رسول کی اطاعت تم پہ فرض ہے، تو جو کچھ وہ کہے تمہیں کرنا ہوگا، جس کام سے رکے اسے رکنا ہوگا، اس کے مقابلے میں تو اسے کوئی بات قبول نہیں کی جائے گی۔ اور تم جو یہ کہتے ہو کہ پیروں کے اختیارات ہیں، تو یہ حق کے حاصل ہی کہ اللہ تعالیٰ کے اختیارات کو دوسروں میں تقسیم کرنا شروع کر دیا جائے۔ کسی کو بارش کا دوست مت سمجھائے تو کسی کو داتا اور گنج بخش بنا دے، کسی کو بیمار صحت کا مالک سمجھ بیٹھے ہو، کسی کو فریاد رس و دستگیر قرار کر لے۔ غرضی کا میرے اختیار مند میں جو اختیار ہے جیسے چاہے سونپ دوں، کوئی فرشتہ وہ جن ہو، نبی ہو یا ولی ہو، ہم سب نے ہم ہی پیدا کی ہے، سب ہی ہم نے ہی پیدا کیے ہیں اور انہیں کچھ کمالات حاصل کی ہیں۔ تو اصل میں سارے کے سارے اختیارات اس رب العالمین کے پاس ہیں۔ آپ کا پروردگار خوب جانتے ہیں کہ کچھ لوگ اپنے سینوں میں جو کچھ چھپا رہے ہو، جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں۔ یہ بات مشرکین مکہ کے ہند میں بہانوں کی ہو رہی ہے کہ جو اسلام نہ لانے کے مختلف دلیل دلائل پیش کرتے ہیں۔ زمن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، مشرکین خوب جانتے ہیں کہ ایسے ہی لوگ اعتراضات کی اصل حقیقت کیا ہے۔ اللہ ان کے دلوں کے خیال تک سے خوب واقف ہے، وہ جانتا ہے کہ ایسے اعتراضات وہ کون سے محرکات ہیں جو اس باتیں ایسی باتیں بنانے میں اکساتے ہیں۔ ان کے مان جانے کا اصل سبب کیا، اسباب کیا ہے، وہ اللہ تعالیٰ بہتر طور پہ جانتے ہیں۔ هو الله لا إله إلا هو له حق لله وضل عنه ما كانوا يفترون إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من كنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة وإذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم الليل تسكنون فيه أفلا تبصرون وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں، اسی کے لیے حمد ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اسی کا حکم چلتا ہے، تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ آپ ان سے پوچھئے بھلا کون ہے جو اللہ قیامت کے دن ہمیشہ تم پر راتی تاری کر دیتا، تو اللہ کے سوا کوئی الہ ہے جو تمہیں روشنی نہ دیتا، کیا تم سنتے نہیں؟ یا ان سے پوچھئے بھلا دیکھو، اگر اللہ قیامت کے دن کوئی تم ہمیشہ تم پہ دن ہی چڑھا دے، تو اللہ کے سوا کوئی ہے جو تمہارے لیے رات را دے جس میں تم سکون حاصل کرتے ہو؟ کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ یعنی کائنات کی ایک ایک چیز اور مخلوق کی ایک ایک فرد کو پیدا کرنے والا تو اللہ تعالیٰ ہے، اس کام میں کسی دوسرے کی ہستی کا کوئی عمل دخل نہیں۔ پھر دوسرے معبودوں کی خدائی اور ان کی خدائی کے اختیارات کہاں سے آ گئے؟ اور کائنات کی ایک ایک چیز پہ غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ قابل تعریف ذات تو صرف اللہ تعالیٰ کی، اگر کسی ہستی سے کوئی قابل تعریف کام صادر ہوتا ہے تو وہ بھی حقیقت اللہ تعالیٰ ہی کی تعریف ہے، کیونکہ قابل تعریف کام کرنے کی استطاعت بھی اللہ تعالیٰ نے ہی اسے دی ہے۔ رات و دن کے نظام کو اللہ تعالیٰ نے متعدد مقامات میں اپنے بڑے بڑے قدرت کے کارناموں میں جائیداد میں شمار کیا۔ ایک ظاہر بین انسان ان نشانیوں کو روزمرہ کے معاملات سمجھ کے ان کی طرف توجہ نہیں دیتا، لیکن جن لوگوں نے اس نظام کا حقیقی مطالعہ کیا ہے، اس نظام کی پیچیدگیوں کو خوب جانتے ہیں، وہ واضح سی بات یہ ہے کہ دن اور رات کا تعلق سورج سے ہے۔ اختلاف اگر ہے تو اس بات میں ہے کہ آیا ہماری زمین ساکن ہے اور سورج اس کے گرد گشت کر رہا ہے، یا سورج ساکن ہے اور زمین اس کے گرد گھومتی ہے، یا دونوں ہی سیارے میں ہمیں گردش ہے۔ اس سلسلے میں آج تک چاند نظریات بدل چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اسی چیز پہ غور و فکر کرانا چاہ رہے ہیں کہ اگر اللہ چاہے کہ دن ہی ہو رہ جائے اور یہ گردش رک جائے اور دن ہی رہ جائے ساری زندگی کے لیے یا قیامت تک کے لیے، یا اللہ تعالیٰ کے ہمیشہ کے لیے رات ہی کر دے، تو کیا ہوگا؟ تو تم میں سے کسی کو اختیار ہے کہ یہ اس چیز کو بدل سکے؟ تم تو اس چیز کے بھی قادر نہیں، تو وہ الہ کیسے ہو سکتا ہے جو اتنی سی بات پہ قادر نہیں ہے؟ یہ دن اور رات میں تمہارے لیے بڑی نشانیاں ہیں کہ ایک ٹھنڈی رات میں آرام پرسکون نیند تم کرتے ہو اور تھکاوٹ دور کرتے ہو، اور صبح کی روشنی میں تم کیا اسی تھکاوٹ جو ختم ہوتی ہے اس سکون سے کیا مزید روشنی، دن کی روشنی میں تم کام کرتے ہو، اپنی فرائض انجام دیتے ہو، اس نعمتوں میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو۔ کیا اس میں چیز میں بھی تم کسی کو شریک بناتے ہو؟ وَمِن رَحْمَتِهِ جَعَلَ جعل لكم الليل النهار ولتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله لعلكم تشكرون ويوم ينادي فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم كانوا يفترون۔ یہ اس کی رحمت ہے، اس نے تمہارے لیے دن اور رات کو بنایا اور تم نے رات کو آرام سکون کرو، دن کو اس کا فضل تلاش کرو۔ اگر سوچو تو شاید تم اس کے لیے شکر گزار بن جاؤ جس دن اللہ تمہیں پکارے گا، پوچھے کہ کہاں ہے وہ جنہیں تم ہمارا شریک کرتے تھے، اور پھر ہر ایک امت سے گواہ لے نکالے گا، پھر سے کہے گا اس شریک پر اپنی دلیل پیش کرو، شرک پر اپنی دلیل پیش کرو۔
تم دن کو کام کاج کرتے ہو، رات کو سکون کرتے ہو، ان نعمتوں میں شکر کرنے کے بجائے تم الٹا اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس میں ان نعمتوں میں کسی کو شریک بنا دیتے ہو، کئی ہستی کو شریک بنا لیتے ہو، کئی اور ہستی کو اختیارات مان دیتے ہو۔ اب روز قیامت کیا ہوگا جن دن اللہ نے پکارے کے پوچھے کہا ہے وہ جنہیں تم میرا شریک کرتے تھے، اور ایک امت سے گواہ لے گئے، پھر اسے کہیں گے اس پہ شرک میں اپنی دلیل پیش کرو۔ یعنی گواہ وہ شخص ہوگا جس کے ذریعے اللہ کا پیغام اس قوم یا گروہ تک پہنچ جائے گا، خواہ وہ کوئی پیغمبر ہو کوئی دوسرا بزرگ ہو، اور وہ گویا اس بات کی گواہی دے گا میں نے اللہ کا پیغام ان لوگوں تک پہنچا دیا تھا۔ اب تم کیا اس شرک میں اپنی دلائل پیش کرو، اس یعنی تم کتاب و سنت سے، الہامی کتابوں سے کوئی دلیل پیش کر کے لاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے واقعی اپنے اختیارات فلاں فلاں بندے کو تقسیم کیے تھے، تاکہ کیا تم خود ان کی ذات، اللہ تعالیٰ نے خود ان کو شریک کیا اپنی ذات میں، تو تم اس کے علاوہ سے کوئی شرعی دلیل لے کے آؤ نا۔ اِنَّ قَارُونَ قَالَ مِنْ قَوْمِ مُوسَى فَبَغَى عَلَيْهِمْ وَآتَيْنَاهُ مِنْ كُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِيحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ وَأُولِي الْقُوَّةِ۔ بلا شبہ قارون موسیٰ کی قوم بنی اسرائیل سے تھا، پھر وہ اپنی قوم کے خلاف ہو گئے، دشمن قوم سے مل گیا، ہم نے اسے اتنے خزانے دیے جس کی چابی ایک طاقتور جماعت بمشکل اٹھا سکی تھی، ایک دفعہ اس کی قوم کے لوگوں نے اس سے کہا اتنا تراؤ مت، اللہ تعالیٰ ترانے والے کو پسند نہیں کرتا۔ اس قال له قومه لا تفرح ان الله لا يحب الفرحين۔ اب اللہ تعالیٰ مثال دے رہے ہیں قارون کی، جو کیا ہے قریشی مکہ کے سرداران نے اپنے مال بچانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کی طرف نہیں آ رہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے کی طرف نہیں آ رہے، کہ ان سے یہ سب کچھ چھن جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ اگزامپل بیان کر رہے ہیں کہ قارون کو دیکھے، قارون صرف یہ نہیں تھا بنی اسرائیل سے تعلق رکھتا تھا، بلکہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا چچا زاد بھائی بھی تھا، اللہ نے اسے بے پناہ دولت دے رکھی تھی، وہ پورے علاقے کا رئیس اعظم تھا، سیدنا موسیٰ نے اسے زکوٰۃ کی ادائیگی کا مطالبہ کیا تھا، اس کی زکوٰۃ بھی کروڑوں کے حساب سے بنتی تھی، لہٰذا اس نے زکوٰۃ کی ادائیگی سے انکار کر دیا۔ انسان کی فطرت ہی کچھ ایسی ہے کہ وہ جتنا زیادہ دولت مند بنتا جاتا ہے وہ اتنا ہی دنوں پیسے کا لالچی ہو جاتا ہے، اپنی تجوریاں بھرنے کا اس کا دل مزید چاہتا ہے کہ اس میں مزید کچھ ڈالا جائے۔ سنا موسیٰ علیہ السلام کی زکوٰۃ کی ادائیگی کے مطالبے میں نہ صرف اس نے زکوٰۃ دینے سے انکار کیا، بلکہ بنی اسرائیل سے نکل کے وہ خالف پارٹی یعنی فرعون اس کے درباریوں سے جا ملا، آدمی مالدار بھی تھا ہوشیار بھی، لہٰذا فرعون نے کے درباروں نے اس کے ممتاز مقام حاصل کر لیا۔ فرعون حامات کے بعد تیسرے نمبر میں اسی کا شمار ہونے لگا، تو اس کی قوم نے شکایت نہ تراؤ مت، بلکہ اللہ تعالیٰ ترانے والوں کو پسند نہیں کرتا، یہ بھی انسان کی فطرت سے کہ اللہ سے اپنے نماز سے نوازے تو اپنے آپ کو عام انسانوں سے کوئی بالا تر مخلوق سمجھنے لگے۔ اس کی گفتگو، اس کا لباس، اس کی چال ڈھال، اس کے رنگ ڈھنگ غرضی کا، اس کی ایک ادا سے نخوت اور بڑائی ٹپکنے لگے اور دوسروں کو کسی خاطر میں نہ لاتا ہو۔ یہی صورت ہے قانون کی بھی تھی، بنی اسرائیل کے کچھ بزرگوں نے اسے نصیحت کی کہ اللہ نے تمہیں مال و دولت سے نوازے تو اپنے آپ کو ضبط کنٹرول میں رکھو، بعد بعد میں ترانہ کوئی اچھی بات نہیں ہوتی، نہ ہی اللہ سے ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے۔ وب تقیفی ما طاق اللہ الدار الآخرۃ ولا تنس النصیب من الدنیا و احسن کما احسن اللہ الیک ولا تبغی الفساد فی الارض ان اللہ لا یحب المفسدین۔ جو مال و دولت اللہ تعالیٰ نے تجھے دے رکھا ہے اسے آخرت کا گھر بنانے کی فکر کرو، دنیا میں بھی اپنے حصہ فراموش نہ کرو، اور لوگوں سے ایسے احسان کرو جیسے اللہ نے تمہارے ساتھ بھلائی کی ہے، اور ملک میں فساد پیدا کرنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ اللہ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ یعنی تمہاری دولت کا بہترین مصرف یہ ہے کہ تم اسے اللہ کے راہ میں خرچ کرو، اپنی عاقبت سے مارو، نہ کہ مال کے نشے میں چور ہو کے دوسروں کو حقیق سمجھنے لگو، اسے خود کھاؤ پیو پہنو، جو بچ جائے اسے خواہش و اقارب دوسرے لوگ کی مالی عنایت کرو، مدد کرو ان کی، اللہ کے مخلوق پہ تم پہ ایسے احسان کرو جیسے تم نے جیسے اللہ نے تم پہ احسان کیا، مخلوق کے خدا کی دعائیں لو، اللہ کے فرما بردار بن کرو، اپنے مال و دولت کا دوسرا روپ جمانا کوئی اچھی بات نہیں، یعنی تمہاری اس دولت جو دوسروں کا حق سے ادا کرو، اور معاشرتی ناہمواری کے باعث نہ بنو۔ قارون ایسی نصیحت سننے کے جواب میں کہنے لگا، میری دولت تمہیں دوسروں کا حق کیسے آ گئے، یہ ساری دولت میں نے خود کمائی ہے، محنت کر کے کمائی ہے، اپنا خدا تجربہ قابلیت کی بنا پہ کمائی ہے، پھر میں اس میں دوسروں کا حق کیوں کر شامل کروں جو تم مجھے دوسروں کا حق ادا کرنے کی تلقین کر رہے ہو۔ قال انما اوتیت علی علم عندی ولم یعلم ان اللہ قد اهلک من قبلہ من القرون من هو اشد منه قوة واكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبه مجرمون فخرج علی قوم فی زینتی قال الذین یریدون حیات الدنیا یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون انہ لہ ذو حظ عظیم۔ وہ کہنے لگا، یہ جو کچھ مجھے ملا ہے اس علم کی بدولت ملا ہے جو مجھے حاصل ہے، کیسے یہ معلوم نہیں اللہ سے پہلے بہت سے ایسے لوگ کو ہلاک کر چکا جو قوت میں سے زیادہ سخت اور مال دولت میں سے بھی زیادہ تھے، مجرموں کے گناہوں کے متعلق ان سے سوال نہیں پوچھا جائے گا۔ اور پھر ایک دن وہ اپنی قوم کے لوگوں کے سامنے بڑے ٹھٹ باٹ سے نکلا، لوگ جو لوگ حیات دنیا کے طلبگار تھے وہ کہنے لگے، کاش ہمیں بھی وہ کچھ میسر آتا جو قارون کو دیا گیا ہے، یہ تو بڑا ہی بختوں والا ہے۔ قارون نے کہا کہ کیا ہے، یہ تو میری اپنی محنت کی کمائی ہے، میرا اپنے خدا جذبے کی قابلیت بھی نمرا پہ ہے، تو میں کیسے دوسروں کا حق اس میں ہے، تو میرے محنت کی کمائی میں دوسروں کا حق کیسے آ گیا۔
قانون کا یہ جواب اتنا بھی خیال نہیں آیا کہ جس ہنر تجربے کی قابلیت کی وہ ذکر کرے وہ بھی تو اسے اللہ نے بخشی ہے۔ لہٰذا اپنے حقیقی محسن کو بھول کے اپنی دولت و لیاقت پہ ناز کرنے لگا۔ اسے یہ خیال آیا کہ دولت ڈھلتی چھاؤں ہے، اس کے پاس اگر جمع ہو گئی ہے تو اسے چھن بھی سکتی ہے۔ یہ دولت کیا اپنے سلامتی کی ضامن بھی بن سکتی ہے؟ کتنے ہی لوگ ہیں جو اس سے طاقت اور دولت میں بڑھ کر تھے، لیکن جب انہوں نے سرکشی کی دکھائی تو اللہ نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ اپنی ساری دولت و خزانے اپنے پیچھے چھوڑ کے منتہائی بے بسی اور حسرت و یاس کی موت مر گئے۔ وہ اپنی قوم میں ایک دن بڑے ٹھاٹ باٹ سے نکلا۔ جو لوگ کیا حیات دنیا کے طلب گار تھے وہ کہنے لگے کہ آج ہمیں بھی وہ کچھ میسر آتا جو قانون کو دیا گیا، وہ تو بڑا بختوں والا ہے۔ یعنی اس کے کچھ گھڑ سوار خادم اس سے آگے چل رہے تھے، خود لباس فاخرہ پہنے ایک مندہ گھوڑے پہ سوار تھا، پھر اس کے پیچھے بھی اس کے خادم گھوڑ سواروں کا دستہ تھا۔ اس نے دراصل وہ اپنی شان و شوکت ٹھاٹ باٹ کر لوگوں کے سامنے مظاہرہ کرنا چاہتا تھا۔ یہ امت کا بنانا مظاہرہ تھا جو اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند آیا۔ اللہ ایسے لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرتا، مگر جو لوگ اس دنیا میں رجھے ہوئے ہیں انہیں ایسے ہی مظاہرہ ترقی کی انتہائی منزل نظر آتا ہے۔ چنانچہ دنیا دار مادہ پرست لوگوں نے جب قانون کو ٹھاٹ باٹ دیکھتے نکلتے دیکھا تو خود بھی اس منزل کے پہنچنے کی آرزو کرنے لگے۔ یہ شخص تو بڑا نصیبوں والا ہے، آج ہمیں بھی ایسا ساز و سامان میسر آتا۔ وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يقى الا الصابرون۔ مگر وہ لوگ جو کہنے لگا، وہ شخص جن کو علم دیا گیا تھا جو ایمان لائے نیک عمل کرے تو ان کے لیے اللہ کے ہاں ثواب ہے، اس سے بہتر ہے، اور وہ ثواب صاف سمجھ کرنے والوں کو ہی ملے گا۔ علم سے مراد شریعت ہے، یعنی جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آخرت کی کامیابی کا مقابلہ دنیا کے ساز و سامان سے جتنا بھی کر لو وہ حقیقت میں کچھ نہیں۔ ایسے عالم لوگوں نے قانون اس کے ٹھاٹ بٹ میں رہنے والوں سے کہا، تمہاری دنیا سے محبت تمہاری خطرناک بھول اور غلطی ہو سکتی ہے، اصل کامیابی دنیا کی نہیں بلکہ آخرت کی کامیابی ہے، وہ اجر ہے جو ایماندار نیک لوگوں کو ملے گا۔ یہاں صبر کا معنی وسیع معنوں میں استعمال ہوئے، اپنے آپ کو صرف حلال کمائی کے پابند رکھنا بھی صبر ہے، اللہ کے راہ میں پیشانی میں مشکلات کو خندہ پیشانی سے برداشت کرنا بھی صبر ہے، دنیاوی لوگوں کی جاہ و حشمت کو دیکھ کے اس میں فریدہ تن نہ ہونا بھی صبر ہے، اخروی درجات اور کامیابی کے مطمئن نظر بنانا، اپنے آپ کو ایک کام لائے کا پابند بنانا بھی صبر ہے۔ آخرت کا ثواب اور کامیابی ان لوگوں کو نصیب ہوتی جنہوں نے دنیا میں صبر استقلال اور ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا ہوتا ہے۔ فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضَ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ بِالْأَمْسِ يَقُولُونَ وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَوْلَا أَنْ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا لَخَسَفَ بِنَا وَيْكَأَنَّ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ۔ اور ہم نے قانون اس کے گھر اور سب کچھ زمین میں دھنسا دیا، اس کے حامیوں کو کوئی جماعت ایسی نہ تھی جو اللہ کے مقابلے میں اس کی مدد کرتی، نہ ہی وہ خود بدلہ لے سکا۔ اب وہی لوگ جو کل تک قانون کے رتبہ کی تمنا کر رہے تھے کہنے لگے، ہماری حالت میں افسوس، اللہ ہی اپنے بندوں میں جس کا چاہے رزق کشادہ کرتا ہے، جس کا چاہے تنگ کر دیتا ہے، اگر اللہ ہم پہ احسان نہ کرتا تو ہمیں بھی دھنسا دیتا۔ افسوس، اصل بات یہ ہے کہ کافی لوگ فلاح نہیں پا سکتے۔ قانون کا انجام کیا ہوا؟ کہ جب موسیٰ علیہ السلام کا مخالفت کے فرعون سے جام ملا تو اس نے ایک سازش تیار کی سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے خلاف، ایک خواہش آئی اس کو کچھ دے دے، لیکن اس بات پہ مادہ کیا کہ وہ زنا کی تہمت حضرت موسیٰ پہ لگا دے۔ اس بات پہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو سخت رنج ہوا، آپ نے بدعا کی۔ اس بدعا کا اثر یہ تھا کہ قانون اپنے محل، اپنے خزانوں، خادموں سمیت زمین میں دھنس گیا۔ زمین کا اتنا ٹکڑا ہی سارے کے سارے عام سطح زمین سے بھی نیچے چلا گیا۔ جب اس پہ کہہ لائی نازل ہوا تو اس وقت وہ نہ اس کے خزانے کچھ کام آ سکے، نہ اس کے خدام، نہ ہی فرعون اس کے دربار اس کی مدد کو پہنچ سکے، وہ اس زمین میں دھنس لے جانے سے بچا لیے جائے۔ قانون کا یہ انجام دیکھ کے دنیا میں فریضہ تن ہونے والوں کی آنکھیں کھل کے رہ گئی۔ جو کل یہ سمجھ رہے تھے کہ قانون کس قدر خوش نصیب آدمی ہے، وہ اس میں یہ حقیقت واضح ہوگی، جس شخص کے پاس مال و دولت کی فرمانی ہو، ضروری نہیں کہ اللہ بھی اس سے خوش ہوگا۔ ایسا ہوتا تو قانون کبھی عذاب الہی کا شکار نہ ہوتا۔ اور دوسری بات یہ بھی نہیں معلوم ہوئی کہ جب اللہ تعالیٰ عذاب آتا ہے تو مال و دولت کس قدر بھی زیادہ ہو کسی کام نہیں آ سکتا، بلکہ بسا اوقات یہی مال و دولت عذاب الہی کو کھینچ لانے کا سبب بنتا ہے۔ لہٰذا انسان کو خوش نصیبی کا معیار مال و دولت ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اس کی کمی بیشی ہر کی چیز ہے، اور اس کی کمی بیشی اور چیز ہے، اور انسان کی فلاح و خوش نصیبی اور چیز ہے۔ یہ اچھا ہوا کہ ہماری آرزو کرنے کے باوجود اللہ نے ہمیں مال و دولت کی فرمانی عطا نہیں کی، ورنہ ہمیں اور بھی وہی اثر ہوتا جو قارون کا ہوا ہے۔ تلک دار الآخرات نجعلہ للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا ولا عاقبۃ للمتقین من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا ومن جاء بالسیئۃ فلا یجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات الا ما کانوا یعملون۔ یہ آخرت کے گھر تو ہم لوگوں کے لیے مخصوص کرتے تھے، زمین میں بڑائی فساد نہیں چاہتے، اور بہتر انجام بہتر کو لی ہے۔ جو کوئی نیکی لے کر آئے گا اسے بہتر نیکی ملے گی، اور جو برائی لے کر آئے گا ایسے لوگ کو برائی کا اتنا ہی بدلہ ملے گا جتنی انہوں نے کی ہوگی۔ علوان سے مراد بلند، متکبر، مغرور، یعنی وہ بڑا بن کے نہیں رہتے، دوسروں کو دبا کر نہیں رکھتے، بلکہ متوازن، منکسر مزاج بن کے رہتے ہیں، اللہ کے فرما بردار بن کے رہتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے آخرت کا گھر مختص ہے۔ سربلندی نامرے چاہنے والے اور متکبر بن کے رہنے والے ہرگز کامیاب نہیں ہوتے۔
اور فساد سے مراد کیا ہے؟ چوری، ڈاکہ، غضب، غبن، لوٹ مار، قتل و غارت، دوسروں کے حقوق نہ دینا، اپنے حق سے تجاوز کرنا، دوسروں کے حق پر معامل کرنا بھی فساد فی الارض کے ضمن میں ہی آتا ہے۔ قانون کی قسم، اللہ نے قانون کا فساد فی الارض کا مجرم کرا دیا، حالانکہ وہ نہ چوری کرتا تھا، نہ لوٹ مار، نہ قتل و غارت، اس طرح کوئی کام نہیں کرتا تھا، لیکن فساد فی الارض کیوں کہا گیا؟ کیونکہ اس کے مال میں دوسروں کا حق تھا جسے وہ ادا نہیں کرتا تھا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص دھوکے یا جھوٹی قسم کھا کے اپنا مال بیچ رہا ہے تو اگرچہ معاشرے سے اسے کوئی فسادی نہیں سمجھتا، لیکن شرعی لحاظ سے وہ فسادی ہے، کیونکہ اس نے فریب یا جھوٹی قسم کے ذریعے اصل چیز کی قیمت دبا کے خریدار کو نقصان دیا، اس کا حسب حق غصب کیا۔ گویا فساد سے مراد انسانی زندگی کے نظام کا وہ بگاڑ ہے جو حق سے تجاوز کر کے نتیجے میں لازماً مظلوم ہوتا ہے۔ بلا ہی جو بھی احکام الہی سے تجاوز کرتا ہے وہ کہ فساد فی الارض کا سبب بنتا ہے، چاہے وہ شرک ہو، چاہے وہ کہ کسی کی حق تلفی ہو۔ اور بہتر انجام پرہیزگاروں کے لیے جو کوئی نیکی لے کر آئے گا اسے بہتر نیکی بھی لے گا، جو برائی لے کر آئے گا ایسے لوگوں کو برائی کا اتنا ہی بدلہ ملے گا جس کا انہوں نے کی ہوگی۔ اس سائز میں جزا و سزا سے متعلق ضابطۂ اللہ بتا دیا گیا ہے، جو یہ ہے کہ نیکی کا بدلہ اللہ تعالیٰ اس کے اصل اجر سے زیادہ دے گا، اور جو 10 گنا سے 700 گنا تک ہو سکتا ہے، بلکہ اس سے زیادہ ہو سکتا ہے، اس کے فضل و رحمت اور احسان کی بنا پہ ہوگا۔ اور برائی کا بدلہ اتنا ہی ملے گا جتنی برائی ہوگی، یعنی اس کے بدلے میں زیادتی نہ ہوگی، اور یہ اس کی صفت عدل کا تقاضا بھی یہی ہے۔ دوسری قابل ذکر بات یہ کہ نیکی پہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا اس کا بدلہ ضرور ملے گا، برائی پہ یہ وعدہ نہیں فرمایا کہ اس کا بدلہ ضرور مل کرے گا، کیونکہ یہ بھی ممکن اللہ تعالیٰ معاف کر دے، البتہ یہ بیان فرما دیا کہ اپنے کیے سے زیادہ سزا نہیں ملے گی۔ ان الذی فرض علیک القرآن لتردد الی میعاد معاد قل رب اعلم من جاء بالہدی ومن هو فی ضلال مبین۔ اے نبی، بلا شبہ جس اللہ نے آپ کے قرآن پر عمل اور اس کی تبلیغ پر فرض کیا ہے، آپ کو بہترین انجام کو پہنچانے والے، آپ ان کافروں سے کہیے میرے پروردگار خوب جانتا ہے کہ کون ہدایت لے کر آیا، کون واضح گمراہی میں پڑا ہوا ہے۔ یعنی قرآن لوگوں پہ پڑھنے کر سنانے، قرآن کی تعلیم دینے، اس میں عمل پیرا ہو کر دوسروں کو دکھانے، اس کی اشاعت کی تبلیغ کی ذمہ داری آپ پہ ہی ڈالی گئی ہے۔ ان کافروں سے کہیے میرے پروردگار خوب جانتا ہے کہ کون ہدایت پر لے کے آیا، کون واضح گمراہی میں پڑا ہوا ہے۔ کفار مکہ جن دن القبا سے آپ سب کو نماز ادا کرتے تھے، اس میں سے ایک یہ بھی تھا کہ تم ہمارے دن چھوڑ کے بہک چکے ہو، یہ بات انہیں کئی دفعہ دہرا چکے تھے۔ لہٰذا یہ ایسی دیگر آیات آپ کی تسلی کے لیے مختلف اوقات میں نازل کی جاتی رہے کہ آپ ہدایت پر ہیں اور یہ لوگ گمراہ ہیں۔ وہ ماں کن تاجو ایلکا علیکا لے کر کتاب اللہ رحمت من ربك فلا تكون ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء خالق إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون۔ آپ کو ہرگز یہ توقع نہ تھی کہ یہ کتاب آپ پہ نازل کی جائے گی، تو صرف اللہ کی مہربانی ہے، لہٰذا آپ ہرگز کافروں کی مددگار نہ بنیے، اور ایسا نہ ہونا چاہیے کہ آپ کی طرف اللہ تعالیٰ کی آیات نازل ہونے کے بعد کافر آپ کو ان پہ عمل پیرا ہونے سے روک دیں۔ آپ انہیں پروردگار کی طرف دعوت دیجیے اور شرک کرنے والوں میں شامل نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی دوسرے کو علاقے مت پکارے، کیونکہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، اس کی ذات اس کے بغیر ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے، حکم اسی کا چلتا ہے، تم سب اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ اس آیت میں واضح طور پر بتایا جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے پہلے یہ سب چیزیں معلوم نہیں کی تھی، بلکہ آپ کو نبوت عطا کی گئی۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا ہونے کا واقعہ قرآن میں متعدد بار آیا، کس طرح وہ اندھیری اور ٹھنڈی رات کو راہ بھولے اور آگ کی تلاش میں نکلے، وہاں پہ آپ کو نبوت سے سرفراز کیا گیا۔ بالکل اسی طرح آپ سب غار الحرا میں گئے، پہلی بار کے بعد آپ گھبرائے ہوئے گھر پہنچے، مجھے کپڑا اڑا دو، کپڑا اڑا دو کہا، جب ذرا گھبراہٹ ہوئی تو آپ سب نے حضرت خدیجہ سے غار الحرا کا واقعہ بیان کر دیا۔ تو یہ سب کچھ اللہ کی مہربانی تھی کہ انہوں نے اللہ نے آپ کو نبوت کے لیے چنا۔ ہر دور کا نبی اپنے دور کا بہترین انسان ہوتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس نبوت کے لیے منتخب فرمایا۔ نبوت عطا ہونے کے بعد اس کے فضل و شرف میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے اور ہوتا رہتا ہے۔ شریعت کا ایک اصول یہ ہے کہ بھلائی کی طرف رہنمائی کرنے والے اسی کے لیے کرنے والے کی طرح ہی ہوتا ہے، معنی سے اتنا ہی اجر ملتا ہے جتنا کرنے والے کو ملتا ہے۔ یعنی آپ نے کسی کو نیکی کا حکم بتایا، نیکی کی بات بتائی، اگر وہ جتنے ٹائم تک کرتا رہے گا اس کا اجر آپ کے لیے بھی لکھا جائے گا۔ اس لحاظ سے ہر نبی اپنی امت کے نیک اعمال بچانا اور ان کے برابر کے اجر کا مستحق ہوتا ہے، یہ اس کا اضافی اجر ہوتا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت چونکہ تمام انبیاء سے زیادہ ہے، لہٰذا تمام انبیاء بھی آپ کی فضیلت بھی ثابت ہوگی۔ یہی فوز و شرف ہے جس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا، مکان فضل اللہ علیہ عظیمہ، اللہ تعالیٰ آپ کے قرآن فضل ہے کہ آپ کی نبوت بھی تاکی اور کتاب بھی ایسی تھی کہ یہ آپ کا ایسا فضل تھا جسے آپ سے کو بالکل توقع نہیں تھی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتنا بڑا اجر ملے گا۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کی طرف اللہ تعالیٰ کی آیات نازل ہونے کے بعد کافر آپ کو اپنے عمل پیرا اس پہ عمل و پیرا ہونے سے روکتے ہیں، آپ انہیں پروردگار کی طرف دعوت دیجیے اور شرک کرنے والے میں شامل نہ ہو۔ یعنی اگر آپ کی قوم قریش ہو، آپ کے بھائی بہن اور رشتہ دار دین کے معاملے میں آپ کا ساتھ نہیں دے رہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ مخالفت کرنے کی ویسے مخالفت کے ڈر سے آپ ان کو اپنے انہی کے معاملات میں چلنے شروع ہو جاؤ، بلکہ کیا ہے
अगर ईमान ले आए हो तो भी इतनी बड़ी मेहरबानी अल्लाह ताला ने फरमाई है तो इस कौम की रायत नहीं करनी और इसको हाथी हरगिज नहीं लाना, बल्कि कहे दीन हक पे चलते रहना है। करामतदारी की वजह से इन अल्लाह ताला के एकाम अल्लाह में कुर्ब लचक नहीं आनी चाहिए। यह कि आप को शिरक करने वालों में शामिल ना हो, यह खिताब आप सब की तरफ महज ताकीदन किया जा रहा है, वरना आप सबसे ज़्यादा शिरक के खिलाफ जिहाद फरमा रहे थे। आपसे शिरक का सदूर नामुमकिन था। आपका खिताब इसलिए किया गया दूसरों को ठीक तंबीह हो जाए कि जब नबी को ऐसी बात कर दी गई तो हम कौन होते हैं। वला तदुमा अल्लाह इलाहन आखर ला इलाहा इल्ला हुवा कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहुहु वलहुल हुक्मु वलैहि तुरजऊन। ये जो जो वो जुमला है जो दावत इस्लाम का खुलासा है। कुरान करीम की अक्सर सूरतों का आगाज़ भी शिर्क की तरदीद और तौहीद की दावत से होता है और अख्तिताम भी ऐसी आयात में होता है जिससे साफ मालूम होता है कि कुरान के सबसे अहम मौजू ही यही है। जो भी चीज़ मखलूक है वो ज़रूर फना होने वाली है और यह फना कब होगी, क़यामत को, या इससे दोनों बाद वल्ला अल्लाह ही जानता है। जिस तरह अल्लाह खुद मखलूक नहीं बल्कि हर चीज़ का खालिक है, अल्लाह की सिफात भी मखलूक नहीं बल्कि जैसे लोहे महफूज कलम जो अल्लाह की सिफत आलम से इल्म से ताल्लुक़ रखती है। अहमाज उनमा कहते हैं कि अल्लाह के सिवा आठ चीज़ें ऐसी जो कि आम को भी फना नहीं होंगी। अल्लाह का अर्श, कुर्सी, बहिश्त, दोज़ख, रूह और रीढ़ की हड्डी का नुकता है। क्योंकि अल्लाह ताला ही हर चीज़ का खालिक और मालिक के लिहाज कायनात की हर चीज़ में हुक्म भी इसी का चलता है। जो नौ इंसानों में भी तभी उमूर इसी का हुक्म चलता है। अलबत्त अख्तियारी उमूर में इन्हें अल्लाह के हुक्म का पाबंद रहने का हुक्म दिया गया है, इसी में इसका भला है। अल्लाह आखरत को अल्लाह ताला की तरफ लौटने का हुक्म तो ये अख्तियारी अमल नहीं बल्कि अल्लाह का ऐसा हुक्म है जो हो कर रहेगा। फिर इस दिन हुक्म भी सिर्फ उसी का चलेगा, उसकी अदालत होगी, उसी के फैसले नाफिज होंगे। ला इलाहा इल्लाहू, नहीं कोई इलाह मगर सिर्फ वही। यहाँ पे हमारी सूरह इख्तिताम पज़ीर होती है। इस हवाले से आपको कोई सवालात हो तो islam.quranicourse.com पे आप सवालात भेज सकते हैं। दुआ करें सर। आखिर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।